الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. صدق الله العظيم. اسلام کی بنیاد اور اسلام کا خلاصہ صرف اللہ نے ایک چیز میں رکھا ہے، اس بنیاد کو اور اس خلاصے کو بس سمجھ لیا جائے تو سارے دین پر عمل ہو جاتا ہے. اگر بنیاد اور اس خلاصے کو نہیں سمجھا، اس کے مطابق نہیں چلے، تو یقین ماننا لوگ پوری زندگی دین میں لگا دیتے ہیں، زندگی بھر محنت کرتے ہیں، لیکن وہ دین پر عمل پاتے نہیں، دین کو سمجھ پاتے ہیں. اور ایک غلط فہمی ہو جاتی ہے کہ میں بہت دیندار تھا، اپنے علم پر ناز ہونے لگتے ہیں، اپنے معاملات پر ناز ہونے لگتے ہیں، اپنی محنت اور کوششوں پر ناز ہونے لگتا ہے. لیکن حق بات یہ ہے کہ اس نے کچھ نہیں سیکھا. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو لٹایا ہے وادی منا کے اندر، اور الٹا لٹایا اور ان کی یہ ریڑھ کی ہڈی کے اوپر کا حصہ، یہاں اسپائنل کارڈ ہوتی ہے، تو یہاں پر گھٹنا رکھا اور سر کو پیچھے اٹھایا اور چھری نہیں کری، اور چھری گلے پہ پھیرنے سے پہلے آسمان کو دیکھا. ٹھیک ہے، جب یہ آسمان کو دیکھا ہے تو حدیث میں آتا ہے کہ دو مقامات ایسے ہیں جن مقامات پر آسمانوں کے فرشتے بھی روئے ہیں. اس میں سے ایک مقام یہ ہے، اس موقع پر آسمانوں کے فرشتے بھی رو دیے کہ اللہ آپ اپنے حضرت ابراہیم سے کیا امتحان لے رہے ہیں. 87 برس کی عمر میں جا کے اولاد ملی، جوانی میں اولاد ملتی ہے، بندے کا برا حال ہو جاتا ہے، اپنے پوتوں نواسوں کو دیکھ دیکھ کے بوڑھے لوگ گزارا کرتے ہیں. وہ بڑی عمر کے لوگ بھی جانتے ہیں، انہی کے جذبات ہیں، وہی سمجھ سکتے ہیں، جوان آدمی ان کے جذبات کو نہیں سمجھ سکتا. میں بھی نہیں سمجھتا تھا، لیکن میرے سامنے جب دو چار بوڑھے حضرات نے اپنے جذبات رکھے ہیں اپنے پوتوں نواسوں کے لیے، تو تب مجھے سمجھ میں آئی کہ یہ جذبات ہوتے ہیں کہ اپنے پوتوں نواسوں کو دیکھنے کے لیے کیسے ترستے ہیں. سب لوگ نہیں ہوتے، لیکن اکثر ایسے ہوتے ہیں، موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ ان کے جذبات جو ہوتے ہیں، احساسات ہوتے ہیں، وہ نہیں سمجھ پاتے. تو 87 میں بیٹا ملا ہے، اور روایات میں حضرت اسماعیل کی عمر آتی ہے 7 سال سے لے کر 14 سال تک، 7 برس سے 14 برس، تو عمر کتنی ہوگی؟ 94 سے لے کے 100 برس سے اوپر. اس عمر میں اپنے بیٹے کو لٹایا ہے اور اس کو ذبح کرنے لگا. اس منظر کو اللہ نے قرآن میں جو نقشہ کھینچا ہے، وہ اس نقشے کا ایک لفظ میں بتانا چاہتا ہوں. فلما اسلما وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. فلما اسلما، اسلما مسلمان ہو گئے دونوں. کیا مطلب ہے؟ دونوں پہلے سے مسلمان نہیں تھے، چھ مسلمان. فلما اسلما، وہ دونوں مسلمان ہوئے. اس کا مطلب یہ کہ وہ دونوں
برداری کی. فلما اسلم فرما بردار ہوئے وطلعوا للجبین یعنی اللہ کی بات مان. تو دین کا سارا خلاصہ جو ہے وہ فرما برداری ہے. اگر مزاج میں فرما برداری ہے تو دین کا اصل حاصل ہے. اگر تو مزاج میں فرما برداری ہے تو تب تو سمجھ لے کہ دین سیکھ رہا ہے, دین سمجھ میں آ رہا. اگر مزاج میں من مانی ہے تو پھر سمجھ لے کہ دین کی ہوا بھی نہیں لگی. سارے دین میں, سارے دین کا اصل حاصل فرما برداری ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابوبکر صدیق کا گھر مسجد نبوی کے احاطے میں ہے آج کل. تو سیدنا ابوبکر صدیق آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھے ہیں, اپنے گھر سے نکل کے اس طرف جا رہے ہیں تو دائیں طرف سیدنا ابوبکر صدیق کا گھر پڑتا ہے. اور حضرت ابوبکر صدیق تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں اور پڑھنے میں حضرت ابوبکر صدیق کی آواز بہت ہلکی ہے, بہت ہلکی ہے. آج ہمارے مزاج میں ہی نہیں رہا, چونکہ تذکرہ ختم ہو گیا, تذکرہ ختم ہو گیا. افضل ترین نمازوں میں تہجد کی نماز. ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا, لکھا ہے کہ جو شخص من لا یقوم باللیل, جو رات میں تہجد کی نماز نہیں پڑھتا, ٹھیک ہے, تو وہ کاملین میں کبھی شامل نہیں ہو سکتا. کاملین میں شامل نہیں ہو سکتا. کاملین کے لیے ہے تہجد کی نماز, راتوں کو اٹھ کے اللہ سامنے کھڑا ہونا. یہ جن نماز کیا ہوا ہے ان کے لیے تو بڑی مزیدار چیز ہے کہ وہ روزانہ تہجد میں کھڑے ہوں, آلہ پارا پڑھیں, آدھا پارا پڑھ کے اللہ کے سامنے حاضر ہو. اس سے مزاج میں فرما برداری پیدا ہوتی ہے, اس سے مزاج کے اندر عاجزی پیدا ہوتی ہے, اس میں مزاج کے اندر تابے داری پیدا ہوتی ہے, اس سے مزاج کے اندر عیش کی کمی پیدا ہوتی ہے. جو انسان عیش کا عادی ہو جاتا ہے, لذتوں کا عادی ہو جاتا ہے, تہجد جو ہے وہ قاتل. انسان جو میٹھی نیند چھوڑ کے اٹھتا ہے تو یہ ایک مشکل کام ہے, اور اس کے لیے ایک نظام بنانا پڑتا ہے. ایسے کوئی تہجد نہیں پڑ سکتا. جب رات سوئے گئی ایک بجے تو پھر کون سی تہجد ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے